لسوف اعود يا ام. کروڑوں پتی باپ ہو اور بیٹا باغی ہو, اس کی پوچھو اس کی دولت اسے نفع دے رہی ہے, اس کو رات کو نیند آتی ہے, عالی شان بنگلے میں ہو اور بیٹا ماں سے بدتمیزی کر جائے, ماں سے پوچھو رات کو سوئے گی, 10 لاکھ کے بیڈ پر سوئے گی, اللہ کی قسم نیند اڑ جائے گی. ایک خاتون کو میں نے دیکھا رو رہی ہمارے عزیزوں میں. میں نے کیا ہوا, کب بیٹے کو فون کیا ہے, اس نے ڈھنگ سے بات ہی نہیں کی. اس کے لیے سب سے زیادہ میں تھکی کھپی, آج اس نے ڈھنگ سے بات نہیں کی, اس ہاتھی رونا شروع کر دیا. ماں تو اتنا نازک رشتہ ہے کہ ذرا سا بول میں سرد مہری آ جائے. ایک صحابی علقمہ, ان کی بیگم نے پیغام بھیجا, یا رسول اللہ میرے خاوند مر رہے ہیں, کلمہ نہیں پڑھا جا رہا. صحابی, سارے صحابہ جنتی ہیں, کلن وعد اللہ الحسنا, میرے نبی سے اللہ سورہ فتح میں کہہ رہا ہے, میرے محبوب آپ کے تمام صحابہ جنتی, آپ کے اللہ کا وعدہ, کلمہ نہیں پڑھا جا رہا, آپ جلدی سے آئے. یا غلام قل لا الہ الا اللہ, بیٹا کہو لا الہ الا اللہ. کہ یا رسول اللہ نہیں بولا جا رہا. اللہ اکبر, صحابی ساری دنیا شیخ عبد القادر جیلانی بن جائے, ایک صحابی کے بدن کے بال کے برابر نہیں ہے. آپ نے کہا اس کے والدین میں کون ہے, کہا جی ماں. کیا ہوا, کہا جی ناراض ہے, کب بلاؤ, ماں آ گئی. آپ نے کہا ام علقمہ بیٹے سے ناراض ہو, کہا جی. کیا ناراضگی ہے, سننا دھیان سے, کیا ناراضگی. یا رسول اللہ بہت نیک بچہ ہے, راتوں کو تہجد پڑھتا ہے, قرآن پڑھتا ہے, دن میں روزے رکھتا ہے, مجھے اس کے دین کا کوئی گلہ نہیں, بس ایک ناراضگی ہے, بدتمیزی سے بات کرتا ہے, مجھ سے بات کرتا ہے میرا دل چیر دیتا ہے, اور کوئی نہیں صرف زبان, باقی سارے کام کرتا ہے, یہ زبان سے مجھے دکھ پہنچا ہے. آپ نے کہا معاف کرو گی, کہ نہیں میرا دل نہیں چاہتا. آپ نے کہا میں آگ لگاؤں پھر سفارش کرو گی, میں آگ لگاؤں تو سفارش کرو گی, کہا جی پھر تو کروں گی. کہا پھر اگر تو نے معاف نہ کیا اسے اللہ کی آگ جلائے گی, اب کرتی ہو, کہا جی کرتی ہوں. تو آپ نے کہا بیٹا کہو لا الہ الا اللہ, کہا لا الہ الا اللہ, جان نکل گئی. پھر آپ نے انہیں کا جنازہ پڑھایا, پھر ان کے جنازے میں شرکت فرمائی, دفن میں شرکت فرمائی, پھر دفن کے بعد فرمایا سن لو میری بات. یہ صحابہ سے کہہ رہے ہیں, تم آج 1436 ہجری کے بچے بیٹھے ہوئے ہو, صحابہ سے کہہ رہے ہیں جس نے ماں باپ کو دکھ دیا اس پہ اللہ کی لعنت, فرشتوں کی لعنت, زمین آسمان کی لعنت, نہ ان کی نماز قبول ہے, نہ روزہ قبول ہے, نہ صدقہ قبول ہے. وصدق دعائك فرجنا به كربي وحزاني, ودادك لا يشاطرني به أحد من البشر, فأنت النبض في قلبي وأنت